आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने पीएमएस मिनिस्ट्रियल कोटा की मुकम्मल तैयारी घर बैठ के किस तरह करनी है। आपने कौन कौन से सोर्सेज को फॉलो करना है और कितना मेरिट इसमें एक्सपेक्ट किया जा रहा है, और इसके अलावा आपने कितने मार्क्स हासिल करने हैं और कौन सा टाइम टेबल आपने फॉलो करना है, कितने टेस्ट देने हैं। मतलब ये है कि आपने मुकम्मल तैयारी के लिए कौन सी हिकमत अमली आपने अपनानी है, ये सारा कुछ आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। तो काइंडली आपने इस वीडियो को लाजमी आखिर तक समाप्त करना है ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आ सकें। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग लाजमी मेरी हदायत पर अमल करेंगे। सबसे पहले आपने क्या करना है जी, आपने वीडियो को समात गौर से करना है। रजिस्टर्ड आपके पास होना चाहिए, चीज़ों को नोट करना शुरू कर दें। और अगर आप घर में बैठ के तैयारी करना चाहते हैं तो घर में भी कर सकते हैं। अगर आप टीचर से करना चाहते हैं, एकेडमी से करना चाहते हैं, तो आप लोग वो भी कर सकते हैं। अब फिज़िकल एकेडमी में आपने तैयारी करनी है या ऑनलाइन, तो मैं आपको सजेस्ट यही करूँगा जिस भी टीचर की करें, लेकिन ऑनलाइन करें। उसकी वजह ये है कि आप तो एक जॉब होल्डर हैं, दूसरा आपके पास वक्त बहुत कम है, ठीक है। और पीपीएससी तकरीबन 3 माह के फ़ौरन बाद ही पेपर ले लेगा, ठीक है। तो मेरिट में भी इसमें बहुत अच्छा कंपटीशन देखने को आएगा। तो आपने क्या करना है, ऑनलाइन ऑनलाइन सोर्सेज को लाजमी फॉलो करना है। ऑनलाइन सोर्सेज में आपको ये बता दूं कि आप मेरे से भी तैयारी कर सकते हैं, और इसके अलावा आप लोग किसी और टीचर की भी मदद ले सकते हैं। अगर घर बैठ के आप तैयारी करें यूट्यूब से, तो मैं आपको बता दूं यूट्यूब पर बहुत से टीचर्स आपको मिल जाएंगे। कुछ टीचर्स आपको कंफ्यूज भी करेंगे। आपने सबसे पहले क्या करना है, एक अच्छे टीचर का इंतखाब करना है, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। अब आपको बता दूं, आपका इंग्लिश ऐसे 25 नंबर का है, उर्दू ऐसे आपका 25 नंबर का है, जीके का पेपर आपका 100 नंबर का है। तो आपने इस सूरत हाल में इन सब्जेक्ट को कैसे तैयार करना है। तो आपको ये बता दूं कि आपने सबसे पहले ऑनलाइन सोर्स का इस्तेमाल लाजमी करना है, टीचर की मदद लाजमी लेनी है। बाज़ लोग कहते हैं टीचर की मदद नहीं लेनी चाहिए। अल्लाह के बंदो, आपको बता दूं, टीचर का एक लेक्चर जो सा होता है ये 70 किताबों का निचोड़ होता है, ठीक है। 1 घंटे का लेक्चर 70 किताबों का निचोड़ होता है। तो आपने क्या करना है जी, आपने लाजमी टीचर की हेल्प लेनी है। अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो फिर आपको बता दूं कि एक ऐसे टीचर की, एक ऐसे चैनल की मदद लें जो कि बिल्कुल ठीक हो। अब यूट्यूब पर बहुत से यूट्यूबर बैठे हुए हैं, ठीक है। तो आपने क्या करना है, एक अच्छे चैनल का इंतखाब करना है जहाँ से प्रॉपर आपको गाइडेंस फ्राहम की जाए। तो मैं आपको बता दूं, मेरे चैनल को आप लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप लोगों को इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा मुकम्मल सेशन की तैयारी यूट्यूब पर ही करूँ। तो आपने इस मकसद के लिए क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। और अगर आप मेरी क्लासेस लेंगे तो मोस्ट वेलकम। अगर नोट्स लेना चाहते हैं या किसी भी किस्म की आपको हेल्प की ज़रूरत है, गाइडेंस की ज़रूरत है, तो फिर भी आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले आपको बता दूं, 3 मंथ में आपने सिलेबस को कवर करना है, उर्दू, इंग्लिश और इसके अलावा जीके के, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं, मैं अपने ऑनलाइन सेशन में क्या करवा रहा हूं। मैं अपने ऑनलाइन सेशन में उर्दू और इंग्लिश ऐसे को 1 मंथ में कवर करूँगा, ठीक है। उर्दू और इंग्लिश ऐसे को 1 मंथ में लेक्चर्स की सूरत में। अगर नोट्स में से खाली तैयारी करनी है तो 6 दिनों में तैयारी हो जाएगी, ठीक है। अब सेल्फ लिखने का तरीका जो सा है ये तो फिर मुश्किल है ना, इसमें तो 30 दिन लग जाएंगे, लेकिन इसका आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप पीएमएस में मार नहीं खाएंगे, रिटर्न में भी बैठ सकती हैं, ठीक है। कोई भी टॉपिक दे दे आप लिख सकेंगे, ठीक है। तो आगे 4th मंथ में मैं आपको बता दूं कि फुल बुक मैंने शुरू कर देनी है, डायरेक्ट फुल बुक, क्योंकि डेज आपके पास बहुत कम है। तो इसीलिए मैं क्या करूँगा, फुल बुक 4th मंथ में स्टार्ट कर दूंगा और 15 दिनों में आपकी फुल बुक हो जाएगी। 15 दिनों में आगे मैं फुल बुक सेकंड बार क्लियर करवाऊंगा, 15 की जगह 1 हफ्ते में,
ٹھیک ہے، اور یہ ہمارے 3 بار سلیبس مکمل ہو گیا۔ یہ آپ نے پیٹرن فالو کرنا ہے، اگر گھر میں بیٹھ کے خود تیاری کرنی ہے تو پھر بھی، اگر میرے پاس کرنی ہے پھر بھی، اگر کسی بھی ٹیچر کے پاس کرنی ہے تو پھر بھی یہی طریقہ کار ہے۔ اب آپ کو یہ میں بات بتا دوں کہ اگر آپ لوگ پی ایم ایس تحصیلدار یا سی ایس ایس کی تیاری کر رہے ہیں اور آپ کو انگلش ایسے میں مسئلہ آ رہا ہے، تو میں آپ کو بتا دوں صرف 6 ایسے آپ تیار کر لیں میرے نوٹس میں سے، تو آپ کا انگلش ایسے پاس ہو جائے گا۔ 6 ایسے جون سے ہیں نا، ان میں آپ کا 600 ایسے بھی کلیئر ہوگا، اور یہ 600 ایسے جون سے ہے یہ ڈسکرپٹیو ہے، مطلب مسائل پر ایسے لازمی پوچھتا ہے، جیسے کہ وومن کے مسائل پر ایسے ہر سال آتا ہے، آپ سی ایس ایس کا اٹھا لیں، پی ایم ایس کا اٹھا لیں، تحصیلدار کا اٹھا لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں ڈیموکریسی کا ایسے ہر سال پوچھتا ہے، وہ ڈیموکریسی کے ٹاپک کو لازمی ہٹ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ ایجوکیشن کے ایسے کو لازمی ہٹ کر رہا ہوتا ہے، سائنس کے مسائل جیسے کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس وغیرہ، کلائمیٹ چینج، یہ آپ کو بتا دوں یہ کرنٹ افیئرس میں کلیئر ہو رہا ہے، کرنٹ افیئر پر ایک ایسے لکھا ہے میں نے، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ سوشل ایونٹس پر بھی میں نے ایک ایسے لکھا ہے۔ مطلب 6 ایسے آپ تیار کرتے ہیں تو آپ کا ایسے جو ہے نا یہ 100% گارنٹی کے ساتھ کلیئر ہے، اور ایک ایسے میں 100 ایسے کلیئر ہو رہا ہے، 6 ایسے میں 600 ایسے کلیئر ہو رہے ہیں، اور یہ سی ایس ایس کوالیفائر ٹیچروں سے چیک شدہ ہوں گے۔ ایسے کے نوٹس سیل کرنے کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ پیسہ کمایا جائے، بلکہ اس کا مقصد گائیڈنس اور رہنمائی کرنا ہوتا ہے، گائیڈنس کرنا ہوتا ہے، ہیلپ کرنا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ کی۔ تو آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک ایسے جو ہے یہ 70 کتابوں کا نچوڑ ہے، ٹھیک ہے، اس میں بہت زیادہ محنت مجھے کرنی پڑی ہے، اخبارات کا مطالعہ کرنا پڑا ہے، پھر اس کے بعد بکس پڑھنی پڑی ہے، اپنا تجربہ بروکار لایا ہے، پھر مختلف ٹیچرز کی رائے لی ہے سی ایس ایس کوالیفائرس کی، ٹھیک ہے، ان سے بھی، اور اس کے علاوہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میٹا جونس ہے، اس نے 90% نمبر دیے ہیں میرے ایسے کے نوٹس میں، ٹھیک ہے، کہ مطلب اتنے اچھے ہیں نوٹس۔ اور اس کے علاوہ آپ نے چوتھی بار فل بک 7 ڈیز میں کلیئر کرنی ہے، اور 4 منتھ میں آپ نے مکمل تیاری کر لینی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو بتا دو 4 ماہ میں آپ نے 4 بار جب بکس بڑھی ہوئی ہیں تو وہ آپ کو فیل کیوں کرے گا؟ آپ 5ویں بار بیٹھے ہوئے ہیں ایگزام میں، 4 منتھ کم سے کم زیادہ سے زیادہ پی پی ایس سی دے گا، میں نے آپ کو تیاری 3 ماہ میں کروانی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری بات اچھے طریقے سے سمجھ میں آ چکی ہوگی۔ آپ کو یہ بتا دوں 90 ٹاپک جی کے میں کلیئر کرواؤں گا، اور انگلش ایسے کے 6 ٹھیک ہے، اور اردو ایسے کے، اور آپ کی مکمل تیاری 90% نمبروں کے ساتھ ہو جائے گی۔ اگر آپ لوگ میرا سیشن جوائن کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، اگر آپ میری کلاسز لینا چاہتے ہیں تو پھر بھی موسٹ ویلکم۔ اور آپ کو یہ بتا دوں یہ ایڈورٹائزمنٹ نہیں ہے، یہ آپ لوگوں کو ایک ہیلپ کروا رہا ہوں۔ اب بات کرتے ہیں کہ سیشن کی فی کتنی ہے، اور اس میں کون کون سی چیزیں آپ کو پرووائڈ کروں گا۔ اگر آپ لوگ خالی انگلش ایسے کی کلاسز لیتے ہیں تو 3000 روپیہ فی ہے، اور اس میں پیپر اٹمپٹنگ تکنیک، ٹھیک ہے، اور نوٹس اسی میں شامل ہیں، ٹھیک ہے، نوٹس بھی آپ کو پرووائڈ کیے جائیں گے، لیکن نوٹس کی پرائس اس میں شامل، مطلب نوٹس میں سے تیاری کرواؤں گا لیکن پرائس الگ ہے، ٹھیک ہے، نوٹس کی، ٹھیک ہے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا اس کے اخراجات کس وجہ سے ہیں۔ ریکارڈڈ آڈیو ویڈیو لیکچر آپ کو پرووائڈ کیے جائیں گے، یہ پی ایم ایس انگلش ایسے کی بتا رہا ہوں، 3000 روپیہ فی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آگے بات کرتے ہیں اردو ایسے، یہ بھی آپ کا 25 نمبر کا ہے، اور پیپر اٹمپٹنگ تکنیک، نوٹس آپ کو فری گیس آپ کو پرووائڈ کیے جائیں گے، ریکارڈڈ آڈیو ویڈیو لیکچرز آپ کو پرووائڈ کیے جائیں گے۔ یہ اردو ایسے کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا، ٹھیک ہے، یہ میرے آن لائن سیشن میں یہ چیزیں میں آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں۔ اگر آپ لوگ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، اور فی جون سی ہے اس کی 1000 ہے اردو ایسے کی، ٹھیک ہے۔ اور اللہ کے بندو یہ چیز دیکھیں کہ یہ چانس آپ کو بار بار نہیں ملے گا، اور آپ کو پتہ ہے کہ پی ایم ایس تقریباً 2 سال 3 سال بعد آتا ہے منسٹریل کوٹا کا، اور اس میں سب سے آسان طریقہ کار ہے اسسٹنٹ کمشنر بننے کا، کیونکہ ادروائز آپ کو 1200 نمبر کا پیپر کلیئر کرنا پڑتا ہے، اور آپ کے پاس شاید چانس بھی ہو یا نہ ہو، تو آپ نے لازمی میری ہدایات پر عمل کرنا ہے۔ آگے جرنل نالج، اس کو کیسے تیار کرنا ہے، اس میں آپ کو میں پیپر اٹمپٹنگ تکنیک بھی بتاؤں گا کہ آپ نے تکا بھی لگانا ہے پی پی ایس سی میں تو کس طرح لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ اکثر کہتے ہیں تکا نہیں لگانا، تو تکا لگانا ہے، اللہ کے بندو ایک ایک نمبر کا کمپٹیشن ہے، اور میں 0.25 آپ کو پازیٹیو تکا لگانے سے سکھاؤں گا، ٹھیک ہے، 0.25، اور اگر آپ نے 10 میں سے 10 ایم سی کیوز تکے پر لگا دیے نا تو آپ کے تقریباً
0.75 پازیٹیو مارکس بھی آ سکتے ہیں، اور 0.25 کا بھی کمپٹیشن ہے، ٹھیک ہے۔ اگر 90 آپ کو میرے سیشن میں آتے ہوں گے تو 10 جو رہتے ہیں ان میں بھی آپ نے 0.75 کس طرح ایکسٹرا حاصل کرنا ہے یہ بھی آپ کو سکھاؤں گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی، اگر ویڈیو اچھی لگی تو لازمی لائک کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اس طرح کی نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خاص خیال رکھیے گا، اپنے سے زیادہ دوسروں کا۔ اللہ حافظ۔